السلام علیکم، آپ کا زیادہ وقت میں نے نہیں لینا، میں نے سیدھی سی ایک بات کرنی ہے، درخواست کرنی ہے پرائم منسٹر سے، بلکہ یہ فریاد کرنی ہے، اور فریاد بھی کیا کرنی ہے، آپ سے بات کرنی ہے، خدا کے واسطے یہ ایموشنل فول بنانا ہمیں چھوڑ دو یار، یہ گھبرانا نہیں، کیا کوئی مذاق چل رہا ہے، 34-35 سو لوگ مر گئے ہیں، اب وہ اٹلی میں ہو گئے ہیں، چائنا میں مر گئے ہیں، وہ امریکہ میں بیمار ہو رہے ہیں، اب کم آن مین، پلیز گیو می اے بریک، اوکے انف از انف، خدا کے واسطے ملک کے لیے، ان کے لیے کچھ کریں، کوئی آپ نے جو کچھ کرنا ہے نا وہ پروگرام بتائے، اور یہ کوئی کرکٹ کا میچ نہیں ہے، یہ کھیل نہیں ہو رہا کھلاڑیوں والا، بہت ہو گئی کرکٹ یار، بہت آپ نے میچ جیت لی اور وسیم اکرم بھی ہو گئے اور سارے ہو گئے، ٹھیک ہے نا، میں آئی ایم فرام امریکہ، فرام یو ایس اے، میامی فلوریڈا، اوکے، اینڈ آئی ہیو ووٹڈ یو بیکاز آئی تھاٹ وہ تبدیلی آ رہی ہے، آ جائے گی، وہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، ہم مجھے جو بھی دشمن نے جا ملا وہی پختہ کار جفا ملا، نہ کسی کی ضرب غلط پڑی، نہ کسی کا تیر خطا ہوا، اب مجھے آپ سے گلہ نہیں ہے، مجھے معلوم ہے اب اس طرح ہی ہونا ہے جیسے ہو رہا ہے، اب ہو گیا ٹھیک ہے، مگر یہ خدا کے واسطے ہمیں اتنا پاگل نہیں بنائے کہ ٹی وی پہ آ کر تو بھائی گھبرانا نہیں، اور بھائی کیوں نہیں گھبرائیں یار، ہم نہ کوئی بنیگالا میں رہ رہے ہیں کہ سب سے اوپر چھت پہ چڑھ کے بیٹھ جائیں گے اور چار بندوں سے مل رہے ہوں گے، اور نہ کوئی ہمارے ادھر ادھر پھر رہے ہیں لوگ، مسلمان ہیں اور مسلمان یوں کرتا ہے وہ کرتا ہے، اور پاکستانی بڑی باہمت قوم ہے، بہت ہو گئی یہ ہمت کی باتیں، اب اصل میں بات یہ کیجئے، عجیب عجیب الٹے الٹے قانون بنا رہے ہیں، پاکستان کوئی آئے گا تو وہ فلانا سرٹیفکیٹ کا ٹیسٹ لے کر آئے